अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सामीन किराम, आज का हमारा टॉपिक बहुत अहम है। सामीन, आज हम बात करेंगे कामयाबी का राज क्या है। सामीन किराम, सक्सेस गेन करना, कामयाबी लेना, ये सिर्फ एक लफ्ज़ कामयाबी नहीं है, सिर्फ सक्सेस नहीं है। इसका मतलब ये है कि किसी भी ज़िंदगी के मैदान के अंदर, किसी भी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के मतलब अगर हम बात करें तो इसके अंदर मुकाम को पहुंचना सक्सेस है। याद रखिएगा सामीन किराम, किसी भी मंजिल को पा लेना असल में ये सक्सेस कहलाता है, लेकिन इसका स्केल, इसका पैमाना जो हम लोग आप लोग ड्रा करते हैं, इसमें फ़र्क हो सकता है। हमें ये देखना होगा इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कौन कौन से ऐसे मामलात हैं, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं, बेसिक पहलू हैं जिनको अगर हम लोग प्लान कर लें तो शायद कि हमारा रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारना आसान हो जाए। सामीन किराम, याद रखिएगा आज की वीडियो के अंदर हम इसके ऊपर 4 पहलू जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। अगर उन चीज़ों को अपना लिया जाए अपनी ज़िंदगी के अंदर तो इंशाअल्लाह कामयाबियों के दरवाजे वो ज़ात खोल देती है। सबसे पहले देखिए, याद रखिएगा, हमें अपने आप को समझाना पड़ेगा जो अल्लाह ताला ने हमें अनायत किया है हम उस पर खुश हो जाएं, हम उस ज़ात का शुक्र गुजार बंदा बन जाएं, हम इस बात पे मुत्फिक हो जाएं, मजबूत हो जाएं कि वो ज़ात जो हमें दे रही है वो बिल्कुल हमारे लिए परफेक्ट है। सामीन किराम, मसला इस चीज़ का है, आज जो भी बंदा है वो एक मजदूर हो या वो एक फैक्ट्री के अंदर मालिक हो, आपको शिकवे और गिले करता मिलता है। एक इंसान अगर बादशाह है तो वो भी आपको हिरस और लालच से भरा हुआ मिलेगा। वो भी ये कहेगा कि फलां जो कंट्री है मेरे अंडर आ जाए तो शायद कि मेरे लिए ये कामयाबी है। याद रखिएगा, जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने आपके लिए बेहतर समझा उस ज़ात ने वही आपको अता की। तो फिर इस बात पे आके बंदे को मुतफिक हो जाना चाहिए, अपने मन को समझा लेना चाहिए। अगर हम इसके लिए अपने आप को समझा लें, उस ज़ात का शुक्र अदा करना शुरू कर दें, तो याद रखिएगा सक्सेस के लिए पहला स्टेप मुकम्मल हो जाता है। प्रॉब्लम तब क्रिएट होती है जब हम तमाम सब कुछ होने के बावजूद सब ये शिकवा करते मिलते हैं कि उस अल्लाह ताला ने हमें अभी तक दिया गया है। याद रखिएगा सामीन, आज की ज़िंदगी, मौजूदा ज़िंदगी, पिछले 5000 साल पीछे आप चले जाएं, जो बादशाह मौजूद थे उनसे शहाना ज़िंदगी है। जो सहूलियात आज के गरीब इंसान को वो वस्ता मिली हुई हैं, वो उन लोगों के मतलब अगर आप मुआवजा करके देखें तो वो इससे बिल्कुल भी साइड पे थे। मेन उनको तो इल्म ही नहीं था कि इस मामले के अंदर ये सहूलियात उनके लिविंग स्टैंडर्ड को भी हमारी तरह अप लेके जा सकती हैं। हमारा जो आज का लिविंग स्टैंडर्ड बॉटम से टॉप पे गया है, इसका मतलब यह है कि बहुत सी इन्वेंशंस इसके साथ मौजूद हैं। तो हमें इसके हवाले से एक शुक्रगुजार बंदा बनना चाहिए उस ज़ात का जिसने हमें सब कुछ, हमें जो रिक्वायर्ड था अता किया। जी, अब हम बात करेंगे कि सक्सेस, कामयाबी लेना और रिज़्क़ की फरावानी, जो कि आज के दौर का बहुत बड़ा मसला है, ये कैसे मुमकिन है। आज के दौर में अगर रिज़्क़ की फरावानी है तो याद रखिएगा मईशत के लिहाज से अगर आप नॉर्मल हैं तो आपके तमाम मामलात एक एक करके हल होते जाते हैं। सामीन, मैं आपके सामने 4 बेसिक पहलू आपके सामने रखूँगा। अगर हम इनको अपना लें अपनी ज़िंदगी के अंदर तो इंशाल्लाह कामयाबी हमारे हर लिहाज से कदम चूमेगी। नंबर 1 क्या है सामीन किराम, याद रखिएगा, नंबर 1 ये है कि उस ज़ात से मुतल्लक हमें शुक्रगुजार बंदा बनना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, अगर आप मेरे शुक्रगुजार बंदे बन जाएं तो मैं आपके लिए कामयाबी के दरवाजे खोल दूं। मीन वो ज़ात को ये चीज़ बहुत पसंद है
جب اس کے دیے پہ کوئی بندہ اکتفا کر جاتا ہے، رک جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ وہ ذات خوش ہوتی ہے، اور جب وہ ذات خوش ہوتی ہے پھر پوری دنیا کا مال و سامان آپ کے لیے ڈھیر ہو جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے اگر ہم شکر کر دیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، ہمیشہ مطلب شکر گزار بندے بنیں، تو اللہ تعالیٰ دن بدل ڈالیں گے اور ہمیں نوازنا شروع کر دیں گے، کیونکہ وہ ذات کو شکر کا معاملہ بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ سامعین کرام، دوسرا پوائنٹ اس کے لحاظ سے کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر ایک بندہ سبحان اللہ اس کے ذکر کو اتنا بلند کر دے، جب بھی وہ فارغ ہے وہ اسی کو اڈاپٹ کرے، تو اس کے گھر کے اندر رزق کی فراوانی ہوتی ہے۔ مطلب یاد رکھیے گا ساتھیو، اللہ تعالیٰ کو تعداد پسند نہیں ہے، اللہ کو تعداد نہیں چاہیے، اللہ کو یہاں سے آپ کے دل کا خالص ہونا ریکوائرڈ ہے۔ آپ کی نیت کیا ہے؟ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ زبان سے کچھ اور ہے، دل کے اندر کچھ اور چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات قطعی بھی پسند نہیں ہے۔ تو ہمیں اگر ہم جس وقت فارغ ہوں ہم ذکر و اذکار شروع کر دیں، ہم سبحان اللہ کہنا شروع کر دیں، اس حوالے سے اس قدر اس کی جملے کی فضیلت ہے کہ رزق کے اندر برکت شروع ہو جائے گی، رزق وافر ہو جائے گا۔ تھوڑا بھی ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے فل کر دیں گے اسے، آپ کے معاملات مکمل طور پہ حل ہو جائیں گے۔ سامعین کرام، نمبر 3 کیا ہے؟ یاد رکھیے گا، جب آپ کسی کی بھلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی بھلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ ایک دوسرے بندے کے لیے دعا کرنا شروع کرتے ہیں، آپ ان کے رزق میں اضافے کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اگر انسان میرے بندوں کی بھلائی کرنا شروع کر دے تو میں آہستہ آہستہ جیسے وہ اس کام کو بڑھاتا ہے میں اس سے 70 گنا بڑھاتا جاتا ہوں، اور میں ٹل لاسٹ اس کو نوازتا جاتا ہوں۔ یاد رکھیے گا سامعین، اس ذات کے خزانوں میں کمی نہیں ہے جو ہم نے ایکسپیکٹ کی ہے۔ نمبر 4 کیا ہے اس سے متعلق؟ کون سی ایسی چیز ہے راز کے اندر اگر اس کو اپنا لیا جائے تو ہم بھی اپنے ان مسائل جو گمبھیر مسائل بنے ہوئے ہیں ان سے باہر نکل سکتے ہیں۔ سامعین کرام، یاد رکھیے گا سب سے مین اور اہم چیز وہ یہ ہے کہ اپنے لحاظ سے جو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں من کے اندر اس چیز کی خواہش ظاہر کرنا، اور درود ابراہیمی کو مسلسل پڑھنا۔ درود ابراہیم ایک اتنا مطلب بہترین جو ہے اس حوالے سے عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دعا کرتا ہوں اور میں دعا کے اندر کتنے % آپ پہ درود بھیجوں، مین کتنا ٹائم آپ پہ درود پڑھوں، تیسرا حصہ درود پڑھ لیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا کہ بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر اس کو اور بڑھا لو تو تمہارے لیے بہت اچھا ہوگا۔ صحابی کہتے ہیں پھر میں ایسے کرتا ہوں 3 حصے ٹوٹل میں سے 2 جو ہے آپ پہ درود پڑھتا ہوں اور 1 جو ہے وہ اپنے لیے دعا کروں گا۔ آپ نے فرمایا میرے صحابی بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر ہو سکے تھوڑا سا اور بڑھاؤ۔ تو صحابی کہنے لگے اللہ کے نبی پھر میں سارا ٹائم درود ہی پڑھوں گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ میرے صحابی اگر آپ یہ عمل اپنا لو تو یاد رکھ لیں آپ کے ذہن کے اندر جتنے بھی مثبت خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پوری کرنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا اتھینٹک ہمارے پاس جو ہے مطلب ایک عمل ہے۔ ہم جتنی مرضی دعا کر لیں ہم وہ سب کچھ نہیں مانگ پاتے جس کی ہم خواہش کرتے ہیں۔ تو اگر آپ درود ابراہیمی کو اپنا لیں جب بھی آپ فارغ ہیں تو یاد رکھیے گا یہ جو بھی خواہشات مثبت آپ کے مائنڈ میں ہیں اللہ ان کو ایک ایک کر کے پوری کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو سامعین کرام، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ یاد رکھیے گا سامعین، ہمیں ہمیشہ کے طور پہ اس ذات سے ڈرنا چاہیے۔ اپنی زندگی جو ہے آج کے ماڈرن ایج کے اندر بھی کوشش کیجئے گا وہ اسلام کے سانچے کے اندر ڈل جائے۔ ہمیں اس ذات سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق گزارنے والا بنا دے، اور اگر ہم آج کے پرفتن دور میں اسلام کے ساتھ وابستہ رہتے ہیں تو یاد رکھیے گا ہماری سکسیس اور کامیابی کا راز اسی کے اندر ہی پنہاں ہے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔